آداب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر۔ پہلے پولیس کو کرنا انفارم، پولیس والے آپ ویڈیو تو کیا کرو، لگائے تو بچہ، یہ ندر گرل بچہ ہے، 10 دن کے بعد آج اسکول کا آ گئے تھے، اماں آ کے ٹیچر کلاس ٹیچر سے گڑبڑ کر کے بچے کو لے کے گئے، بچے کے ساتھ وہ کرے یہ کرے وہ کچھ بولے کہتے وہ، تو دیکھیے ہم آ کے بچے کو بھی آ کے کمپلین لے کے ہاسپٹل بھی آ کے چیک کرائیں گے اور انویسٹیگیٹ کریں گے، سچ ہے یا جھوٹ ہے ول فائنڈ آؤٹ، اف اٹ از ٹرو جو سچ ہے تو ول ٹیک ایکشن اگینسٹ پراپر سیدھا اس کے اوپر پی ڈی ایکٹ ڈال دیتے ہم کلیئر۔ آج کل لا اینڈ آرڈر میں پورے نیوسنس کو برداشت نہیں کر سکتے، جو کچھ بھی ہے کمپلین کرتے ہیں ہم ایکشن لیں گے۔ اب آ کے اسکول سے مارنا، تھوڑ پھوڑ کرنا، پترا مارنا، وہ تو لا اینڈ آرڈر کا جو پرابر نہیں ہوتا، کچھ بھی ہے تو کمپلین کرنا، جو بھی حرکت کرے تو ان کے اوپر بھی برابر ایکشن لیں گے سر، جو کچھ بھی ہے صحیح ایکشن لیں گے۔ راجندر نگر ایریے میں جو کہ سینٹ ایڈم اسکول جو ہے گولڈن ہیڈس کالونی میں، وہاں پر ایک سیکنڈ کلاس کے بچے کے ساتھ یہاں کے اسکول کے جو پرنسپل ہے غلط حرکت کیے ہیں، اس کی اطلاع صدر محترم کو ملتے ہی صدر محترم مجھے اور ایریا کارپوریٹر محمد نواز الدین احمد صاحب کو یہاں پر راجندر نگر اے سی پی صاحب کن بھیجائے ہیں، اور صدر محترم نے کہا ہے کہ پولیس کے اعلیٰ عہدیدار جیسا کہ کمشنر صاحب ہے یا کلکٹر رنگا ریڈی ہے، ان سے ہم بات کر کے یہ اسکول کے پورے سی سی کیمرے چیک کرنا اور بچے کا میڈیکل کرانا اور یہ اسکول کو سیز کرنا۔ یہاں پر ہم آئے بعد کئی لوگ ہمارے کو یہاں بتائے ہیں کہ یہ کئی سالوں سے یہ حرکت ہو رہی ہے اسکول میں، اور یہاں پر کچھ لوگ سیاسی لوگ یہ اسکول والوں کے طرف سے کچھ دباؤ کر رہے ہیں، اور وہ لوگ کو میں وارننگ دینا چاہ رہا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین اور صدر محترم ایک ایک کو نہیں چھوڑیں گی، آپ لوگ غلط کام کرنے والوں کو ساتھ دے رہے اور مجلس اتحاد المسلمین کبھی برداشت نہیں کریں گی، جہاں تک ہو سکا وہاں تک ہم جائیں گے اور اس واقعے کی پوری رپورٹ صدر محترم کو ہم دیں گے، اس کے اوپر صدر محترم ایکشن لیں گے، اور برابر آج مجھے صدر محترم بولے ہیں کہ کلکٹر صاحب اور کمشنر صاحب سے بات کریں گے، اور اس کے یہ ایشو کو ہم نہیں چھوڑیں گے جب تک جو یہ قاتل ہے، قاتل کو پولیس اریسٹ کرنا اور اس کو سخت سے سخت قانون لگانا اور اس کو اریسٹ کرنا، ابھی تک یہاں پر انہیں کھلا پھر رہا ہے اور اس کو 4 گھنٹے ہو رہا ہے، اب تک اریسٹ نہیں کرے اس کو، سن رہے؟ اور میں یہ بات واضح کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر فرقہ پرستی کوئی بھی سیاسی لوگوں کی نہیں چلے گی، یہاں پر مذہب کے اوپر جو لوگ اندر سے پردے کے پیچھے رہ کے جو قاتلوں کو جو غلط کام کرے ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، مجلس اتحاد المسلمین اور صدر محترم ان کا منہ توڑ جواب دیں گے، اور یہ لوگ کو بھی ہم یہاں پر ان کا پردہ فاش کریں گے، اور جلد سے جلد ہم بولنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو غلط کام کرا ہے اس کے اوپر کیس بک ہے، اس کو اریسٹ کریے، آپ جیل کو پہنچائیے، اور اس کی رپورٹ پوری ہم صدر محترم کو دیں گے۔